الحمد لله العلي الكبير الكبير المتعال الحمد لله الذي لا شريك له لا شريك له في الذات والصفات والصلاة والسلام على من أرسل بالبراهين والبينات وعلى آله وأصحابه وأهل بيته الطيبين الطاهرات أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون وقال تعالى وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد وقال تعالى أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا وقال تعالى أَفَلَمْ يَتَدَبَّرُوا الْقَوْلَ أَمْ جَاءَهُمْ مَا لَمْ يَأْتِ آبَاءَهُمْ مَا لَمْ يَأْتِ آبَاءَهُمُ الْأَوَّلِينَ وَقَالَ تَعَالَى كِتَابٌ أنزلناه إليك مبارك ليتدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب وقال تعالى أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين انتہائی قابل عزت قابل احترام بزرگو بھائیو عزیزو نوجوان ساتھیو السلام علیکم دعا اور التجا ہے دربار الہی کے اندر کہ اللہ مجھے 100% حق اور سچ کہہ سکنے سمجھا سکنے کی توفیق نصیب فرمائے
اور اس کے بعد مجھے اور آپ سب کو عمل کی بھی توفیق نصیب فرمائے۔ دو ہفتوں کی غیر حاضری کے بعد تیسرے جمعے ملاقات کا موقع نصیب ہوا۔ چونکہ کوشش تو میری یہی ہوتی ہے ملک میں جہاں بھی ہوں قریب تو کوشش کرتا ہوں جمعے کی حاضری ہو، لیکن یہ سفر بہت طویل تھے، کوئٹہ بلوچستان پھر وہاں سے کراچی، تو وہ بھی دینی سفر ہی تھا، اس وجہ سے یہ غیر حاضری ہوئی ہے۔ ماہ شعبان عظمت اور شان والا مہینہ شروع ہے، اور جو ہی شعبان اور رمضان کے مہینے شروع ہوتے ہیں اس ملک کے طول و عرض میں قرآن مقدس کا ایک شور پیدا ہوتا ہے، ایک آواز اٹھتی ہے قرآن مقدس کی، طالبان قرآن جو قرآن مقدس کا علم حاصل کرنے کے شوقین حضرات ہوتے ہیں وہ ان دو مہینوں میں چھٹیاں لے کر جہاں دیکھتے ہیں قرآن مقدس کا درس ہوتا ہے وہاں پہنچ جاتے ہیں۔ آپ یقین کیجئے اگر میں آپ کے سامنے ایک تذکرہ شروع کر دوں ان کا تعارف، تو ہزاروں لاکھوں مقامات کے اوپر علماء حق لگے ہوئے ہیں قرآن کی خدمت کر رہے ہیں، اور خاص کر یہ جو دو مہینے ہوتے ہیں شعبان اور رمضان المبارک، اس میں مستقل اپنے آپ کو وقف کر دیتے ہیں قرآن کے لیے، اور جہاں جہاں قرآن کی یہ خدمت ہوتی ہے ان مراکز قرآن میں ایک مرکز ہے جہاں سے اس ملک کے طول و عرض میں قرآن کی صدا پہنچی ہے۔ میری مراد سوابی کا ایک شہر ہے، گاؤں ہے پنجبیر، گاؤں کا نام ہے، اللہ نے اس گاؤں کو قرآن کے لیے منتخب کر دیا ہے، وہاں 70-78 سال سے قرآن کریم کی تفسیر پڑھائی جاتی ہے، اور وہ تعداد اس وقت تقریباً 30-35-40 ہزار کے قریب ہے۔ اور ان طلباء میں اس دفعہ میں بھی شریک ہوں، وہاں جو قرآن سیکھنے والے ہیں ان میں اس سال میں بھی شریک ہوں۔ صرف جمعے کی حاضری کے لیے یہاں آیا ہوں، پھر جاؤں گا، 27 رمضان المبارک کو وہاں اختتام ہوگا۔ یقین کیجئے قرآن سمجھانے کا سیکھنے کا ایک عجیب انداز ہے، ایک الہامی سی طرز ہے، ہر طبقے کا آدمی وہاں شریک ہے، ہر طبقے کا، مفتی ہیں، عالم ہیں، عوام ہیں، دنیا دار لوگ بھی ہیں،
ہر طبقے کے لوگ بیٹھے ہیں اور قرآن سیکھتے ہیں. یہاں تو لوگ سنتے ہیں نا, وہاں سنتے ہی نہیں, سننے کے بعد اس کو سارا دن دہراتے ہیں. اور یہ اللہ نے ان کو یہ خصوصیت دی ہے کہ جو 3 سال عام آدمی 3 سال وہاں تفسیر میں شرکت کر لے تو 4th سال اللہ کے فضل سے وہ اپنے علاقے میں بیٹھ کر قرآن کریم کا درس دینے کے قابل ہو جاتا ہے. قرآن ہے ایسی کتاب ہے, یہ عجیب کتاب ہے. جنات نے جب اس کو سنا تو پتہ ہے کیا کہنے لگے, انا سمعنا قرآنا عجبا, ہم نے عجیب قرآن سنا ہے. عجبا, بڑا عجیب قرآن ہے. آج تو قرآن مقدس کو لوگوں نے صرف گھر میں رکھنے کے لیے رکھا ہوا ہے, صرف کھانے کے لیے رکھا ہوا ہے, صرف دم اور تعویذ کے لیے رکھا ہوا ہے, یا قرآن مقدس سے مال بٹورنے کے لیے رکھا ہوا ہے, باقی پتہ نہیں کسی کو محض تلاوت جاری ہے. بہت اچھی بات ہے تلاوت کرنا, کوئی شک نہیں, بہت بڑا اجر ہے, لیکن آیا قرآن اس لیے ہے کہ اس میں غور اور فکر کیا جائے, اس میں تدبر کیا جائے, اس کو سمجھا جائے. بغیر سمجھے بندہ اس سے اپنا عقیدہ درست کر سکتا نہیں ہے, بغیر سمجھے اس سے بندہ اپنا کردار ٹھیک نہیں کر سکتا, بغیر سمجھے اس سے بندہ ایمان نہیں سیکھ سکتا, بغیر سمجھے اس سے بندہ اللہ کی معرفت حاصل نہیں کر سکتا. اور خود قرآن کہتا ہے افلا یتدبرون القرآن, افلا یتدبرون القرآن, کیا یہ لوگ تدبر نہیں کرتے قرآن میں, یعنی ان کو تدبر کرنا چاہیے, ان کو غور کرنا چاہیے. اللہ کہنا کیا چاہتے ہیں, اللہ کس سے خطاب کر رہے ہیں, اللہ کس کو مخاطب کر رہے ہیں, اللہ کسے حکم دے رہے ہیں, اللہ کس چیز کا حکم دے رہے ہیں, اللہ کس چیز سے منع کر رہے ہیں, اللہ کس کو منع کر رہے ہیں, کس چیز کی وجہ سے اللہ رحمتیں دیتا ہے, کس وجہ سے اللہ غضب نازل کرتا ہے, کون سی چیزیں ہیں جو رحمت برسنے کا سبب بنتی ہیں, کون سے اعمال ہیں جو قہر و غضب اور لعنت برسانے کا سبب بنتے ہیں. یہ تو تب سمجھ میں آتا ہے جب بندہ اس کو سمجھے. فرمایا کتاب انزلناہ الیک مبارک, کتاب انزلناہ الیک مبارک, شان والی کتاب ہے یہ, عظمت والی کتاب ہے یہ, جس کو نازل کیا ہے ہم نے آپ کی طرف, مبارکون. کیسی کتاب ہے؟ مبارکون, بابرکت کتاب ہے. یعنی اس کا پڑھنا, اس کو ماننا, اس پہ یقین رکھنا, اس کو قائم کرنا, اس کو سننا, اس کو سنانا برکات کی نزول کا سبب ہے. ہاں, نزول برکات کا سبب ہے قرآن. اور کیوں آیا؟ فرمایا
لیتدبروا آیاتہ, تاکہ لوگ اس کی آیتوں میں تدبر کریں, غور کریں, فکر کریں. یہ بہت کم ہے, بہت کم لوگ ہیں جو صرف اس کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. ورنہ یقین کیجئے رمضان آئے گا, آپ سنیں گے آج ادھر ختم قرآن ہے, مٹھائیاں لائی جائیں, آج فلاں جگہ ختم قرآن ہے, پھول لائے جائیں, ہار لائے جائیں, آج فلاں جگہ ختم قرآن ہے, لائٹیں جلائی جائیں, بتیاں لگائی جائیں, ہے کہ نہیں؟ لیکن یہ بہت کم ملے گا کہ سمجھا ہے کہ نہیں سمجھا ہے. اور جب بندہ سمجھے اور سمجھنے کے بعد پڑھے, پھر قرآن پڑھنے کا مزہ بھی آتا ہے. آپ یقین کیجئے, میں ہفتہ رہ کے آیا ہوں, صبح درس شروع ہوتا ہے 11 بجے تک, 1 گھنٹہ بیان سننے کے لیے بندے کو بہت بڑی ہمت چاہیے, اور وہاں جب 11 بجتے ہیں پتہ ہی نہیں چلتا یہ ٹائم گزرا کیسے. پھر یہ 11 سے یہ ٹائم بڑھتے بڑھتے عصر تک پہنچے گا مسلسل رمضان میں, اور شائقین قرآن بیٹھ کے سنیں گے, لکھتے ہیں. ایک عجیب منظر ہے, کبھی آپ لوگوں کو موقع ملے نا تو شرکت کر لیا کریں, جا کے کم از کم اس بہار کو دیکھ تو لیا کرو کبھی. اور میں تو اس علاقے کے لوگوں پر حیران ہوتا ہوں, یہاں پورا محلہ مل کے ایک امام مسجد کو سنبھال نہیں سکتے, ہے کہ نہیں؟ سارا دن چنگ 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 لگی ہوتی ہے, امام کی تنخواہ زیادہ ہو گئی ہے, کم ہو گئی ہے, بڑھ گئی ہے, یہ ہو گیا, وہ ہو گیا, پورا محلہ مل کے ایک امام کو نہیں سنبھال سکتا. میں حیران ہوں اس علاقے کر, 40-50 ہزار قرآن کریم کے طلباء کو وہ علاقہ سنبھالتا ہے. لوگوں نے مکان خالی کر دیے, جس کا 2 منزل ہے اوپر منزل خالی کر دی, نیچے منزل خالی کر دی ہے, فیملی بچوں سمیت لوگ وہاں ٹھکانے لگائے ہوئے بیٹھے. اور جس دن تفسیر ختم ہوتی ہے لوگ گھروں کو جاتے ہیں, پورا علاقہ روتا ہے کہ یہ چلے جائیں گے. میرے دوستو, ہمت کرنی پڑے گی. قرآن مقدس کے لیے آپ کو اپنی زندگیاں وقف کرنی پڑے گی, پھر دیکھنا مزے, دیکھنا پھر خوشی, دیکھنا. یقین کیجئے دنیا میں لوگوں کے دل سے چین اور سکون ختم ہو چکا ہے, اطمینان. گولیاں کھا کھا کے لوگ پاگل ہو گئے ہیں. گھر میں ہوتے ہیں نا ہم تو ایک عجیب سی حالت ہے, صبح اٹھانا پڑتا ہے کہ بھائی اٹھو, نماز کا وقت ہو گیا, اذان کا وقت ہو گیا. وہاں جو میں ہفتہ رہا ہوں, رات کو 12 بجے سوتا ہوں, صبح 3:30-3 بجے پھر اٹھ جاتا ہوں. میرے دوستو, قرآن کو سیکھیے اور سمجھیے. ایک آیت پڑھیے لیکن سمجھ کے پڑھیے, پھر اپنے آپ میں تبدیلی دیکھنا. قرآن کہتا ہے اَفَلَمْ يَدَّبَّرُ الْقَوْلَ اَفَلَمْ يَدَّبَّرُ الْقَوْلَ, کیا بس یہ لوگوں نے, ان لوگوں نے غور نہیں کیا اس بات میں. یعنی قرآن باتیں تو کرتا ہے لیکن غور نہیں کرتے ہو تم, غور تو کرو نا اس میں. افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها, افلا یتدبرون القرآن
کیا قرآن میں آپ غور نہیں کرتے؟ ام علی قلوب اقفالها، یا دلوں پہ تالے لگ گئے ہیں؟ کیوں بند ہو چکے ہیں آپ کے دل؟ قرآن میں غور کیجئے، تدبر کیجئے۔ اللہ اکبر، یہ وہ کتاب ہے جس کے ذریعے قوموں کو عروج ملتا ہے، جس کے ذریعے قوموں کو ایمان ملتا ہے، جس کے ذریعے قوموں کو ہدایت ملتی ہے، جس کے ذریعے معاشرہ بنتا ہے، جس کے ذریعے اخلاق بنتا ہے، جس کے ذریعے عقیدہ بنتا ہے، جس کے ذریعے قوم میں شرم و حیا پیدا ہوتی ہے، جس کے ذریعے لوگوں کو اللہ کی معرفت حاصل ہوتی ہے۔ یعنی جب آپ کا جی کرے کہ میں اللہ سے باتیں کروں تو نماز پڑھا کرو، کیا جب آپ کا جی کرے کہ میں اللہ سے باتیں کروں تو نماز پڑھو، اس لیے کہ نماز اللہ سے گفتگو کا نام ہے، اللہ سے سرگوشی اور مناجات کا نام ہے۔ اور جب آپ کا جی کرے کہ اللہ مجھ سے بات کرے تو قرآن پڑھ لیا کرو۔ یہ آپ سے اللہ بات کر رہا ہے، اللہ کا کلام ہے، اللہ آپ سے گفتگو کر رہا ہے۔ اللہ ہم لوگوں کو قرآن مقدس کی سمجھ نصیب فرمائے۔ یقین کیجئے، یہ تو وہ کتاب ہے۔ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، رات کا اندھیرا ہے، امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم گھر سے نکلتے ہیں حرم کی طرف۔ کہاں جا رہے ہیں؟ حرم کی طرف نبی کریم جا رہے ہیں۔ میں پیچھے سے چل پڑا نبی کریم کے، ارادہ کیا ہے؟ نبی کریم کو چھیڑنے کا ارادہ ہے، تنگ کرنے کا ارادہ ہے، تکلیف اور اذیت دینے کا ارادہ ہے۔ چل پڑوں، چلتے نبی کریم آگے ہیں، فاروق اعظم فرماتے ہیں میں ان کے پیچھے ہوں۔ شدید مخالف تھے شروع میں، لیکن نبی کریم حرم میں داخل ہوتے ہیں، آپ نماز پڑھنا شروع کرتے ہیں اور آپ کی زبان مقدس کے اوپر قرآن جاری ہوتا ہے، آپ قرآن پڑھنے لگتے ہیں۔ میں پتھر مارتا ہوں، کہتے ہیں جب آپ نے قرآن پڑھنا شروع کر دیا اس وقت آپ کی زبان پر سورۃ الحاقہ کی آیتیں جاری تھیں۔ کون سی سورت جاری تھی؟ سورۃ الحاقہ آپ کی زبان مقدس پہ جاری ہے، آپ پڑھتے جا رہے ہیں۔ جب میں نے قرآن مقدس سنا تو قرآن کی نظم میں، قرآن کے انداز پہ میں نے غور کیا، قرآن کے اسلوب پہ میں نے غور کیا، قرآن کی صداقت پہ میں نے غور کیا، ایک ایک جملے پہ غور کیا میں نے، تو قرآن کے اس نظم سے، اس اثر سے اتنا متاثر ہوا کہ میں ایک دم کہنے لگا یہ تو شاعری ہے۔ کیا ہے؟ یہ تو شاعری ہے۔ کیا ہے؟ شاعری ہے۔ تو فوراً نبی کریم کی یہ آیت زبان پہ جاری ہو گئی، انہو لقول رسول کریم۔ میں نے دل میں خیال کیا کہ یہ شاعری ہے، ادھر نبی کریم کی زبان پہ یہ آیت جاری ہو گئی، انہو لقول رسول کریم، یہ تو معزز فرشتے کا لایا ہوا قرآن ہے، کلام ہے۔ وما ہوا بقول شاعر قلیلا ما تذکرون، وما ہوا بقول شاعر،
یہ شاعر کا کلام نہیں ہے، بہت تھوڑا ہے جو تم نصیحت حاصل کرتے ہو۔ تو میں نے دل میں خیال کیا شاعری ہے، ان کی زبان پہ آیت جاری ہو گئی کہ شاعر کا کلام نہیں ہے۔ میں ایک دم میں نے سوچا کہ یہ کاہن لگتے ہیں، کیا نعوذ باللہ، یہ تو کاہن ہیں، جادوگر ہیں، میری دل کی بات کیسے سمجھ گئے ہیں۔ جب میں نے کہا کاہن ہے، فوراً نبی کریم کی زبان پہ یہ آیت جاری ہو گئی، ولا بقول کاہن، یہ کاہن کا کلام بھی نہیں ہے، قلیلا ما تذکرون۔ پہلی آیت میں تھا قلیلا ما تؤمنون، دوسری آیت میں ہے قلیلا ما تذکرون، یہ کاہن کا کلام نہیں ہے، بہت تھوڑے ہو جو تم نصیحت حاصل کرتے ہو۔ کس کا کلام ہے؟ تنزیل من رب العالمین، یہ رب العالمین کی طرف سے نازل کردہ ہے، اللہ کا اتارا ہوا کلام ہے۔ فرمایا ادھر آپ پہنچے، فوقال ایمان فی قلبی کل موقع، آپ نے تلاوت ختم نہیں کی تھی کہ ایمان میرے دل میں جڑیں کر گیا تھا، ایمان میرے دل میں جڑیں مضبوط کر چکا تھا۔ فوقال ایمان فی قلبی کل موقع، سمجھ رہے تھے نا، نہ سمجھتے تو بھلا ایمان کیسے حاصل کرتے۔ اللہ، ایک ایک بات قرآن کی سچی ہے۔ اور یہ بھی آپ کو بتا دوں، میرے استاد محترم شیخ القرآن حضرت مولانا محمد طیب طاہری صاحب، درس میں ایک جملہ کہا اس آیت پہ پہنچ کر۔ کون سی آیت پہ؟ ان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداء صادقین۔ اگر تمہیں قرآن میں شک ہے تو فأتوا بسورۃ من مثلہ، قرآن کی سورت کی طرح کوئی سورت بنا کے لے آؤ۔ تو باقی ساری توجیہات اور تفسیریں کرنے کے ساتھ یہ جملہ بڑا عجیب فرمایا کہ یہ چیلنج صرف اس بات میں نہیں ہے کہ الفاظ ایسے بنا کے لے آؤ، الفاظ تو وہ بھی عربی دان تھے، کیا قرآن کسی اور بولی میں تو نہیں تھا نا، عربی میں تھا، تو عربی تو ان کو آتی تھی، تو وہ کیا لفظ نہیں جوڑ سکتے تھے، شاعریاں کرتے تھے اور لغت عربی پہ اتنا عبور۔ فرمایا یہ اصل چیلنج اس بات میں بھی تھا، فأتوا بسورة من مثله ان کنتم صادقین، یعنی جس طرح میرا پیغمبر قرآن کی دلیلیں پیش کرتا ہے، ہر دلیل سچی ہے، سچی ہے، کھری ہے، صداقت پہ مبنی ہے، اگر تم توحید کی دلیلوں کو نہیں مانتے تو اس طرح سچی دلیل تم بھی بنا کے لے آؤ نا، شرک پہ تم بھی اس طرح کوئی دلیل لے آؤ نا، جس طرح میرا نبی توحید پہ کھری کھری دلیلیں سناتا ہے، اگر تم سچے ہو، ان دلیلوں میں تمہیں شک ہے، تو پھر اس کے ہم پلہ دلیل تم لے آؤ نہ کہیں سے۔ لیکن اللہ کی قسم، قرآن کے ہم پلہ دلیل کسی کو مل سکتی، اگر سچے ہو تو لے آؤ۔
اگر نہیں لا سکتے تو پھر مان جاؤ میرا نبی جو توحید پہ دلیلیں دے رہا ہے یہ ساری سچی ہیں. اللہ یہ وہ عظیم کتاب ہے. مہینہ جاری ہے شعبان کا, ابھی اختتام پر ہے, رمضان المبارک کا مہینہ آنے والا ہے. میں آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ پڑھو قرآن لیکن سمجھنے کی بھی کوشش کرو. یوں ہی ساری زندگی گزار دی, یوں ہی ساری زندگی گزار دی اور سال کا کچھ ایک حصہ نکال کر قرآن سمجھنے کے لیے اگر ہم اپنا تھوڑا سا وقف نہ کر سکیں وقت, تو میرے خیال سے زندگی فضول ہے. قرآن یہ مولویوں کی کتاب نہیں ہے, یہ پیروں کی کتاب نہیں ہے, یہ تو ہر شعبے کا انسان ہو یہ اس کے لیے. کئی لوگ سمجھتے ہوں گے یار قرآن ہم تو اس لیے نہیں پڑھتے, کیا ہو کہ ہم نے کوئی مولانا بننا ہے, ہم نے کوئی امامت کرنی ہے. وہ بھائی نہیں, قرآن صرف امام بنانے کے لیے نہیں ہے, قرآن تو ایمان ہے, قرآن تو اللہ کی معرفت کی کتاب ہے. یہ ہر شعبے کے ساتھ لگتی ہے. قرآن کا عالم بھی ہو, سمجھتا بھی ہو اور تھانے میں پولیس افسر بھی ہو تو کوئی ٹکراؤ ہے, اچھی بات ہے کہ بری بات ہے؟ قرآن سمجھتا بھی ہو اور جج بھی ہو, قرآن بھی سمجھتا ہو انجینئر بھی ہو, قرآن بھی سمجھتا ہو مزدور بھی ہو, قرآن سمجھتا بھی ہو وزیر بھی ہو, قرآن سمجھتا بھی ہو فوجی بھی ہو, قرآن سمجھتا بھی ہو وزیر اعظم بھی ہو, قرآن سمجھتا بھی ہو اور لوگوں کا لیڈر بھی ہو, تو یہ بری بات ہے کہ اچھی بات ہے؟ یہ تو لوگوں نے سمجھ رکھا ہے کہ پتہ نہیں یہ صرف کوئی مولانا کی کتاب ہے, وہی پڑھتا رہے گا سنتا رہے گا سناتا رہے گا, فارغ لوگوں کی کتاب ہے. نہیں, یہ اللہ کی کتاب ہے. میں نے اپنی آنکھوں سے وہ لوگ دیکھے. کل بیٹھا ہوا تھا وہاں درس میں تو ایک بابا آیا میرے پاس, کہنے لگا ایک سال پہلے میرا بیٹا بھی یہاں پڑھتا تھا اور یہیں فوت ہو گیا ہے. تو بڑا غمگین تھا, رو رہا تھا. مجھے کہنے لگا میری تسلی کے لیے کچھ باتیں کرو. میں نے کہا بابا جی آپ کب آئے ہیں, آپ کو قرآن آتا ہے؟ کہنے لگے قرآن تو مجھے سارا آتا ہے. میں نے کہا کسی مدرسے میں پڑھے ہو؟ کہنے لگا نہیں, میں سادہ سا مزدور ہوں, بس یہ دو مہینے میں نے سال میں قرآن کے لیے وقف کر دیے ہیں, بالکل لکھنا بھی نہیں جانتا, انگوٹھا چھاپ ہے. اور بوڑھا. پھر جب وہ شروع ہو گیا مجھ سے پوچھنے لگنا فلاں آیت کے بارے میں, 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 میں نے کہا واقعی جو اپنی زندگی قرآن کے لیے وقف کر دے تو اللہ کسی کی محنت ضائع نہیں کرتا, اللہ دماغ بھی کھول دیتا ہے, اللہ دل اور سینہ بھی کھول دیتا ہے. اللہ نے جب نبی کو قرآن دیا تو ساتھ کہہ بھی دیا الم نشرح لکا صدرک, میرے پیغمبر ویسے ہی نہیں دیا, سینہ کھول بھی دیا ہے. یہ کمال ہے اس کتاب میں. اور یہ نہ سمجھی تو اندھیروں میں رہو گے, اندھیروں میں ظلمات میں. اللہ گواہ ہے نرے اندھیری اندھیرے, شرک کا اندھیرا, کفر کا اندھیرا, جاہلیت کا اندھیرا, جہل کا اندھیرا, ظلم اور ناانصافی کے اندھیرے ہیں. سارا جہان اندھیروں سے بھرا ہے
اور اگر ان اندھیروں میں سچائی کی راہ دیکھی جا سکتی ہے، ان اندھیروں میں صداقت کی راہ معلوم ہو سکتی ہے، ان اندھیروں میں ہدایت کی راہ مل سکتی ہے، تو وہ ایک ہی روشنی قرآن سے مل سکتی ہے۔ اور میں نہیں کہتا ہوں، خود اللہ کا قرآن کہتا ہے، قد جاءکم برہان من ربکم وانزلنا علیکم نورا مبینا، ہم نے واضح نور اتارا ہے تمہاری طرف، قرآن نور بن کے آیا ہے، وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِنْ أَمْرِنَا مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَلَا الْإِيمَانُ وَلَكِنْ جَعَلْنَاهُ نُورًا وَلَكِنْ جَعَلْنَاهُ نُورًا۔ اللہ فرماتے ہیں میں نے اس کو نور بنایا ہے، کس لیے؟ نہدی بھی من نشا، جس کو چاہتا ہوں اس کے ذریعے راہ دکھاتا ہوں۔ پکی ہے بات کہ نہیں؟ جس کو چاہتا ہوں اس کے ذریعے راہ دکھاتا ہوں۔ اگر راہ معلوم کرنی ہے تو قرآن کے پاس آئیے، اسے سمجھیے۔ دنیا ساری مل کے لگی ہوئی ہے کہ سارا کچھ رہے مگر نور قرآن ختم ہو جائے، کیا ہے کہ نہیں؟ اپنے ان اندھیروں کو نور کہتے ہیں، اور قرآن کی بات کو وہ تاریخ اور دقیہ دوسی کہتے ہیں۔ کہتے ہیں تاریخ خیال ہے اور ہم روشن خیال ہیں، کیا عجیب لوگ ہیں! اندھیرے کو روشنی کہتے ہیں اور روشنی کو اندھیرا کہتے ہیں، ان عقل کے اندھوں کو الٹا نظر آتا ہے، مجنو نظر آتی ہے، لیلا نظر آتا ہے، الٹا جو ہوا نا، نور کو اندھیرا اور اندھیرے کو نور کہتے ہیں۔ نور تو قرآن ہے، لوگ لگے ہیں یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم، اس نور کو بجھانا چاہتے ہیں، اپنے منہ کے ذریعے بجھ جائے، دب جائے، قرآن والوں کی آواز کو دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ لیکن اللہ تسلی دیتے ہیں، اللہ فرماتے ہیں واللہ متم نوره ولو کرہ الکافرون، اللہ اس نور کو پورا کر کے رہے گا، اس کو کوئی بجھا سکتا؟ یہ پہنچ کے رہے گا اپنے منزل مقصود تک، یہ نور، اس کا راستہ کوئی نہیں روک سکتا۔ انہو لکتاب عزیز، یہ بہت زبردست کتاب ہے۔ کیا ہے زبردست؟ تو جانتے ہیں نا کیا مطلب ہوتا ہے، طاقتور کتاب ہے، سپر پاور ہے، طاقتور کتاب ہے، زبردست کتاب ہے، باقی ساری کتابیں زیر دست ہیں اس کے۔ یہی کیا ہے؟ زبردست ہے، لا یأتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفہ، باطل اس کے آگے کی طرف سے اور پیچھے کی طرف سے آ سکتا، باطل کہاں آ سکتا ہے، اس کا مقابلہ کر سکتا ہے؟ اور یہ بھی آپ کو سناؤ، ذرا سنیے، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ وہ صحابی ہیں جن کو نبی کریم نے سینے سے لگا کے فرمایا اللہ اللہ اللہم علمہ الکتاب،
اللہ اس کو اپنی کتاب کا علم نصیب فرما. اور لقب ان کا کیا ہے؟ ترجمان القرآن، حبر الامت، امت کے بڑے عالم، نبی کریم کے چچا زاد. چھوٹی سی عمر سے، چھوٹی عمر ہی سے نبی کریم سے قرآن سیکھنا شروع کیا، خوب ماہر قرآن بنے. پتہ کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں رکعتان مقتصدتان فی تفکر خیر من قیام لیلۃ بلا قلب. دو رکعت نماز، کتنی؟ دو رکعت نماز، لمبی رکھتے نہیں، درمیانی درمیانی رکھتے، کہ جن میں میں قرآن پڑھوں لیکن کیسے؟ فی تفکر، غور اور فکر کے ساتھ. کس کے ساتھ؟ وہ دو رکعتیں جو میں دھیمی دھیمی مختصر سی فکر کے ساتھ پڑھ لوں، یہ بہتر ہے اس نماز سے کہ جو ساری رات کھڑے پڑھتا رہوں لیکن اس میں غور و فکر کوئی نہ ہو. ایسے لوگ ہیں. آپ کہیں گے وہ کون سے؟ یہ شبینے مبینے دیکھے ہیں کہ نہیں دیکھے؟ جی، یہ جو ٹھیکے کے حافظ لیے جاتے ہیں، کہتے ہیں جی ایک رات میں قرآن پڑھے گا. اور میں نے کچھ لوگوں نے وہ فیس بک پہ وہ ویڈیو بھی دی ہوئی ہیں ایسے حافظوں کی، اللہ اکبر، توبہ توبہ. پڑھتے ہیں آپ، آپ دیکھتے ہوں گے، آپ کہیں گے کہیں 120 کی سپیڈ سے گاڑی موٹر وے پہ جا رہی ہے، ایک لفظ بھی کسی کو سمجھ نہیں آ رہا. ایک رات میں جو قرآن پورا پڑھا جائے، سچ بتاؤ، معنی تو چھوڑو، مفہوم تو چھوڑو، لفظ بھی کسی کو سمجھ آتے ہوں گے؟ مذاق ہے قرآن کے ساتھ. صرف نام و نمود ہے، فلاں جگہ یہ ہو گیا، یہ ہو گیا. اور اگر انہی سے کہا جائے کہ صرف قرآن کا سورہ فاتح کی تفسیر بیان ہو رہی ہے، بیٹھ کے سنو تو ایک گھنٹہ بیٹھنے کے لیے تیار ہے. اس لیے کہ وہ ان کے عقیدے پہ ضرب لگاتا ہے، وہ برداشت نہیں ہے. اور یہ بھی ذرا سن لیجئے، حضرت عمر ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اس آیت کو سنتے، اذا تلا هذه الآیت، جب اس آیت کو پڑھتے، الم یعن للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ. آیت تو آپ نے سن لی، اب سمجھے کیسے آئے گی. فرمایا جب یہ آیت پڑھتے، الم یعن للذین آمنوا، کیا وہ وقت نہیں آیا، کیا وہ گھڑی نہیں آئی ہے، ان تخش، ایمان والوں کے لیے کہ ان کے دل ڈر جائیں، لذکر اللہ، اللہ کے قرآن سے، اللہ کی یاد سے ان کے دل ڈر جائیں. جب یہ آیت پڑھتے تو رونا شروع کر دیتے اور کیا کہتے ہیں، قال بلا یا رب، بلا یا رب، کیوں نہیں اللہ، تیرا قرآن پڑھ کے سن کے میرا دل ڈر گیا ہے. بلا کیوں نہیں اللہ، وہ وقت آ چکا. تو یہ جملہ وہی کہے گا جو سمجھے گا، جو سمجھے گا نہیں بلا وہ کیا کہے گا. عن محمد ابن کعب القرظی کیا فرماتے ہیں؟ کہتے ہیں لأن أقرأ فی لیلتی حتی اصبح. فرمایا میں پڑھوں، لأن أقرأ فی لیلتی حتی اصبح بإذا زلزلت الأرض والقارعة. کہتے ہیں میں ایک رات کھڑا ہو جاؤں، ایک رات
اور دو سورتیں پڑھنے لگ جاؤں. کون سی؟ اذا زلزلت الارض زلزالها اور القارعت ملقارعہ وما ادراک ملقارعہ. پوری رات صرف یہ دو آیت سورتیں پڑھوں. لا ازید علیہما واتردد فیہما. بار بار ان کو دہراؤں اور غور کروں کیا کہتا ہے میرا رب. تو کہتے ہیں واتفکروا اور میں غور و فکر کروں احب الی من ان احز من ان احز القرآن لیلتی ہذا. یہ زیادہ مجھے محبوب ہے کہ میں پوری رات میں کھڑے ہو کے سارا قرآن پڑھوں احز تیز تیز کر کے فر فر پڑھنے لگ جاؤں اور سارا قرآن پڑھ جاؤں. اس سے بہتر ہے اور محبوب ہے کہ دو سورتیں پوری رات میں پڑھ لوں لیکن فکر کے ساتھ پڑھ لوں. یہ مجھے زیادہ محبوب ہے. تو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ قرآن مقدس پڑھنے کی اور سمجھ کے پڑھنے کی توفیق نصیب فرمائے. حضرت فضیل ابن عیاض کیا فرماتے ہیں؟ انما نزل القرآن. خدا را توجہ. انما نزل القرآن. قرآن اس لیے نازل ہوا ہے, قرآن اس لیے اترا ہے, لیعمل به تاکہ اس پر عمل کیا جائے. اگر آپ جاگ رہے ہیں اور سن رہے ہیں تو اس جملے پہ غور کیجئے. قرآن اس لیے نازل ہوا ہے لیعمل به تاکہ اس پر بولیے عمل کیا جائے. فاتخذ الناس قراءته عملا تو لوگوں نے اس پر عمل کرنے کو تو چھوڑ دیا, صرف اس کے پڑھنے کو عمل سمجھ لیا ہے. اس جملے کو آپ سمجھ گئے ہوں گے. قرآن نازل تو اس لیے ہوا ہے تاکہ اس پر عمل کیا جائے, لیکن لوگوں نے صرف اس کے پڑھنے ہی کو عمل بنا لیا ہے. تو کسی نے پوچھا کیف العمل به اس پر عمل کس طرح کیا جائے گا؟ تو کہنے لگے لیحلوا حلاله ویحرموا حرامه اس کے حلال کو حلال جانے اس کے حرام کو حرام جانے اس کے حلال کو حلال اس کے حرام کو حرام جانے ویعتمروا بأوامره وینتهوا عن نواهیه اس کے اوامر کو عمل کے لیے عمل بنا لیں, اس کے اوامر پہ چلنا شروع کر دیں اور جن چیزوں سے اس نے منع کیا ہے اس سے منع ہو جائیں. وَيَقِفُوا عِنْدَ عَجَائِبِهِ اور اس کے عجائبات کے پاس ٹھہر جائے. جب قرآن مقدس عجیب عجیب بات نقل کرتا ہے اس میں غور کرے اور اس کے عجائبات سے ایک دم گزر نہ جائے, ٹھہر جائے وہیں. نبی کریم کبھی اس کے عجائبات کے پاس اتنا ٹھہرتے اتنا کہ صبح ہو جاتی اور ایک ہی آیت دہراتے. کیا؟ تو وہ ایک آیت دہرانے کا مقصد صبح تک وہ کوئی وظیفہ کرنا ہوتا تھا یا کوئی چلہ کشی مقصد ہوتا تھا؟ نہیں, وہ اس آیت کے عجائبات کی طرف توجہ ہوتی تھی. ایک ایک آیت کو پوری پوری رات دہرایا کرتے تھے. اللہ عمل کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ کرے کہ ہمیں اور ہماری نسلوں کو اور پوری دنیا کے لوگوں کو اللہ قرآن اور سنت کی سمجھ نصیب فرمائے.